अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम जुर्म अंजाम के साथ मैं हूं मुजाहिद शेख। आज के जुर्म अंजाम में हम आपको दिखाएंगे कि पुलिस की मुद्दत में दर्ज होने वाली FIR 9C जो है वो अक्सर झूठी क्यों निकलती है, क्यों ये अक्सर FIR 9C की या तो अखराज हो जाती है या इनको अदालत की जानिब से खारिज करने के अहकामात दे दिए जाते हैं। पुलिस की मुद्दत में दर्ज होने वाली FIR किन लोगों पर दर्ज की जाती है और इसके पीछे हक़ाइक़ क्या होते हैं, ये सब कुछ आपको दिखाते हैं आज के इस प्रोग्राम में। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की जानिब से लाहौर शहर को ड्रग्स फ्री सिटी बनाने के हवाले से काफ़ी अहकामात दिए गए हैं और पूरे पंजाब में मंशियात फ़रोख्त करने वालों के ख़िलाफ़ बड़ा क्रैकडाउन करने का ऐलान भी कर दिया गया है और पुलिस जो है मुख्तलिफ़ अज़ला में बिलखुसूस लाहौर में इस हवाले से कई कार्रवाइयाँ कर चुकी है। और हुकूमत पंजाब की जानिब से जब ये ऐलान किया गया कि मंशियात फ़रोख्त करने वालों के गिर्द जो है वो घेरा तंग किया जाए, तो फिर लाहौर पुलिस ने बहुत सारे मुकदमात दर्ज भी करना शुरू कर दिए, जिनमें बहुत सारे मुकदमात, बहुत सारे गैंग्स ऐसे गिरफ़्तार भी किए जो नौजवान नस्ल को मंशियात की लानत से जो है वो उसका आदी उसको बना रहे थे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ जब मंशियात फ़रोख्त करने वालों के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन का ऐलान करती हैं तो वो बड़ी मुतहरिक दिखाई देती हैं। फिर पुलिस ने बड़े बड़े गैंग्स को जब गिरफ़्तार किया और अपने ऐलानात भी किए, वो ऐलानात क्या हैं वो भी आपको दिखाते हैं। फिर उस दौरान जो बड़े बड़े मंशियात फ़रोश और बैनुल अक़वामी सतह पर मंशियात फ़रोख्त करने वाले गिरोह गिरफ़्तार हुए, उसकी भी कुछ वीडियोस की झलकियाँ आपको दिखाते हैं। I was shocked. और इसलिए नहीं कि हमने ये चीज़ें इनसे ये निकल आई हैं, शॉकिंग बात यह है कि वो कितनी फ्रीली यहाँ पे ऑपरेट कर रहे थे और कोई उनके लिए रिस्ट्रिक्शन नहीं थी, कोई उनके लिए रोड ब्लॉक्स नहीं है, फ्रीली ऑपरेट कर रहे हैं और नॉर्मल सिटीजन्स की तरह रह रहे हैं। मेरे लिए ये बात ज़्यादा मुश्किल थी अब्जॉर्ब करना। तो मेरा ख्याल है कि आप लोगों ने बहुत अच्छा काम किया है, IG साहब को, उनकी पूरी टीम को, बिलाल कमियाना साहब को, बिकॉज CCPO लाहौर है एंड ऑल ऑफ यू वेल डन माशाल्लाह। और ये आपने कौम को, बच्चों को, माओं के, वालिदैन के बच्चों को आपने बचाया इस चीज़ से, क्योंकि ये सब जारी थी। मुझे बताया इन्होंने कि यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में, इंस्टीट्यूशंस में जाती है ये चीज़। और जब से हमने ड्रग के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन, इस कातिल के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन शुरू किया है, मुझे पेरेंट्स के मैसेजेस आते हैं और वो उन्होंने मुझे कहते हैं कि आपने बहुत अच्छा काम एक शुरू किया। तो आई थिंक इसको बिल्कुल इरेडिकेट करने के लिए हमें जो कुछ करना पड़े हमें करना चाहिए। नहीं कामयाब हो सके वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ ने जब मंशियात फ़रोख्त करने वालों के ख़िलाफ़ एक्शन लेने का कहा तो उनका क्या कहना था, वो कार्रवाइयाँ कैसे हुई, ये भी हमने आपको दिखाया। लेकिन इन कार्रवाइयों के बाद ये लगता था कि अब वाकई ही पंजाब और ख़ासकर लाहौर में मंशियात फ़रोख्त करने वाले कहीं दिखाई नहीं देंगे और हमारी वो नौजवान नस्ल जो मंशियात फ़रोख्त करने वालों की वजह से मंशियात की आदी बन रही है, उसका बचाव हो जाएगा, उससे नस्ल हमारी बचना शुरू हो जाएगी। लेकिन फिर क्या हुआ कि कुछ अरसे के बाद ये कार्रवाइयाँ मध्यम पड़ जाती हैं। ये कार्रवाइयाँ सिर्फ़ इस हद तक महदूद रह जाती हैं कि किसी न किसी फ़र्द वाहिद को, किसी न किसी ऐसे शख्स को गिरफ़्तार करके 9C की FIR दर्ज की जाती है जिसे मुबैना तौर पर मंशियात फ़रोख्त कहा जा सकता है। अब हम आपको वो तफसील बताते हैं कि पुलिस शुरू में तो काम बड़े अच्छे करती रही, ऐलानात के बाद बड़े एक्शन हुए, लेकिन ये मामला अब थम सा गया है। क्या अब जो दर्ज होने वाले मुकदमात हैं उसको देखते हुए ये लगता है कि पुलिस सिर्फ अपने टारगेट को अचीव कर रही है? क्या वाकई ही अब दर्ज होने वाले जो 9C के मुकदमात हैं जिसमें पुलिस मुद्दई बनती है वो तमाम के तमाम सच्चे हैं? इसमें काफ़ी सारे शक व शुबात पैदा हो गए हैं। उसकी वजह यह है कि बहुत सारी शिकायत पुलिस के इन मुकदमात की वजह से सामने आ रही हैं। DIG इन्वेस्टिगेशन ने भी
पिछले दिनों बहुत से 9C के मुकदमात झूठे होने की वजह से, गलत होने की वजह से खारिज कर दिए। फिर कुछ लोगों की शिकायत भी हम तक पहुंची। आज के प्रोग्राम में हम आपको ये दिखाते हैं कि पुलिस अपना टारगेट पूरा करने के लिए अब मंशियात का इस्तेमाल करने वाले अफराद के ख़िलाफ़ मंशियात फरोशी के मुकदमात दर्ज करने लगी है। मुबैना तौर पर थाना हरबंसपुरा की हदूद में एक मंशियात के आदी शख्स को मंशियात फ़रोख्त करने के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार कर लिया जाता है। जब हम उसका रिकॉर्ड देखते हैं तो माजी में उसका कोई रिकॉर्ड नहीं। उसका वालिद, उसका ख़ानदान एक अच्छे घराने से उनका ताल्लुक़ है। उनके घर वाले, उनके वकला, उनके कानूनी मशीर क्या कहते हैं ये भी हम आपको प्रोग्राम में दिखाएंगे। लेकिन क्या 9C की दफ़ात जो पुलिस की मुद्दत में दर्ज की जाती है वो तमाम के तमाम सच्चे मुकदमे होते हैं? क्या पुलिस किसी गर्ज़ या किसी लालच की वजह से ये इक़दामात करती है? क्यों पुलिस अफसरान के पास ऐसे मुकदमात के ख़िलाफ़ दरख्वास्तों के अंबार लगते जा रहे हैं? शिकायत के अंबार लगने के बाद हम अगर दूसरी जानिब बात करें पुलिस हुकाम की, तो DIG ऑपरेशन लाहौर जो हैं वो अपनी मीटिंग में तमाम अफसरान को वार्निंग देते हैं कि कोई गैर कानूनी या इख्तियारात से तजावज़ करेगा तो उल्टा उस FIR का वो हिस्सा बन जाएंगे। उनके ख़िलाफ़, पुलिस एहलकारों के ख़िलाफ़ भी मुकदमात दर्ज किए जाएंगे। इंतहाई बोल्ड बयान जो उनकी जानिब से दिया गया वो क्या है प्रोग्राम में, वो भी हम अभी शामिल करते हैं। फिर उसके बाद आगे क्या कहते हैं ऐसे मुकदमात के हवाले से लोग, वो भी आपको दिखाएंगे। एक चीज जिसके ऊपर मेरी लड़ाई है आपसे वो ये है कि अगर करप्शन की शिकायत आई, इख्तियारात से तजावुज़ की शिकायत आई, किसी शहरी के साथ बुरा रवैया आपने किया तो बिल्कुल स्पेयर नहीं करो। इस सारी फोर्स के लिए पैगाम है, 5 पर्चे दिए हैं, 50 पर्चे दूंगा अगर ये काम से बाज ना आए। और ये भी एक बात जरूरी है, आप में से सारे लोग बुरे नहीं हैं। ये खराबी करने वाले लोग बहुत कम तादाद में होते हैं, लेकिन उसका इम्पैक्ट मुझ समेत आप सब के ऊपर आता है। जो ठीक काम कर रहे हैं उसके ऊपर भी आता है। प्रोग्राम के आगाज़ में हमने आपको बताया कि जो मुबैना तौर पर झूठे मुकदमात 9C के दर्ज होते हैं उसकी वजह क्या है, और अक्सर लोग ये गिला करते हैं कि पुलिस उनके प्यारों को, नौजवानों को जो मंशियात का इस्तेमाल करते हैं उनको मंशियात फ़रोख्त बना देती है पुलिस। और इस तरह के बहुत सारे मुकदमात सामने आते हैं जिसमें किसी का रिकॉर्ड नहीं होता कि वो मंशियात फ़रोख्त करता है। ये ज़रूर होता है कि वो मंशियात का इस्तेमाल करता है। घर वाले और ख़ानदान वाले उस लानत को छुड़वाने के लिए हर मुमकिन कोशिश करते हैं कि उनका प्यारा, उनका बेटा, उनका भाई इस लानत से बच जाए और नशा छोड़ दे। लेकिन पुलिस को एक टारगेट जो दिया जाता है कि आपने हर इलाके में, हर थाने में मंशियात फ़रोख्त करने के कितने मुकदमात दर्ज किए, तो पुलिस ज़ाहिर है वो रिकॉर्ड अपना बनाने के लिए जो मंशियात फ़रोख्त नहीं करता, मंशियात का आदी होता है, उसके ऊपर ज़्यादा मुकदमात दर्ज आसानी से कर पाते हैं क्योंकि वो मंशियात का आदी होता है। इसी तरह का एक केस हमारे पास आया जिसमें मंशियात का इस्तेमाल करने वाला 38 साला वो शख्स जिसके 5 बच्चे हैं, पुलिस उस पर मुकदमा 9C का दर्ज कर देती है। इसमें कितनी हकीकत है, क्या वो वाकई सिर्फ मंशियात का इस्तेमाल करता है या मंशियात फ़रोख्त भी करता है, ये उनके घर वाले, उनके वालिद जो हैं वो इस बारे में क्या कहते हैं, इसमें हम उनसे सबसे पहले बात करते हैं कि ये मामला है क्या। सर आप अपना नाम बताइएगा। सर मेरा नाम मियाँ तारमन वल हाजी नूर मोहम्मद मरहूम है। ठीक है मियाँ साहब, आप हरबंसपुरा के इलाके के रहने वाले हैं और आपके बेटे पे 9C का पर्चा हो गया। जी सर। सबसे पहले ये बताएं कि पुलिस क्यों
किसी के ऊपर झूठा मुकदमा दर्ज करेगी और आपके बेटे पर ही ये झूठी FIR दर्ज क्यों की गई, क्या कहना चाहते हैं इस बारे में? सर इसमें सिलसिला इस तरह है कि मेरा बेटा, मुझे नहीं पहले पता था, जब ये पर्चा हुआ है उसके बाद जब मैंने तहकीकात की तो फिर मुझे पता लगा कि मेरा बेटा आइस का नशा करता है। आपको उससे पहले नहीं पता? नहीं पता था जी मुझे। कितनी बिल्कुल। उम्र आपके बेटे की? 38 साल? 38 साल उम्र है जी उसकी। कितने अरसे से इस्तेमाल कर रहा था? तकरीबन साल 6 महीने से, जो मुझे पता लगा है। अच्छा, उससे पहले नहीं था जी कभी? नहीं, उससे पहले हाफिज़ कुरान है वो माशाल्लाह, और वो मतलब ये कोई 3-4 दोस्त मिलके कहीं उनका बैठना उठना इस तरह का हो गया कि उन्होंने आइस का नशा पीना शुरू कर दिया। इसमें से उनका एक दोस्त है उमर, उसका वो ज़्यादा अडिक्ट हुआ तो उसके वालिद फ़ारूक साहब ने कोई इलाज वगैरह भी कराया बकौल उनके फ़ारूक साहब के कि मैंने इसका इलाज भी कराया था। लेकिन ये अब वो इल्ज़ाम लगाते हैं मेरे बेटे के ऊपर कि मेरे बेटे को ये हमाद ने ख़राब किया, यानी मेरे बेटे ने। ठीक है, वो इसको ख़राब कहा। आपके बेटे का नाम हमादुर रहमान। 9C की जी FIR? बिल्कुल FIR। ठीक है। तो उन्होंने पुलिस वालों के साथ साजबाज करके कोई 14 तारीख को या 13 तारीख को 15 पे कॉल करके कोई इनकी कन्वर्सेशन हो रही थी, वो कोई माल लेके आ रहा है जा रहा है, इस तरह की कोई कन्वर्सेशन जिसका मुझे नहीं पता, जो कि वो बताते हैं फ़ारूक साहब। DSP वहीद साहब के सामने उन्होंने इस चीज़ का इकरार किया। उनका एक दोस्त है यूसुफ, जो उसको इन्होंने पकड़ा, वो कहीं आया है अपने उमर से मिलने के लिए, उसको पकड़ के इन्होंने मारा है, मार के उसको अंदर बिठाया है। और उसके बाद उन्होंने फिर हमाद से टेलीफोन के ऊपर मैसेजेस किए कि भाई ये माल लेके आ, तो उसने कहा जी मुझे अपना को पैसे भेजो, जायज़ कैश कराओ। तो इन्होंने कहा जी हम जायज़ कैश नहीं कराएंगे। इन्होंने 15 पे कॉल करके पुलिस बुलवा ली और पुलिस के साथ साजबाज करके वो यूसुफ के ज़रिए उसको पकड़ा। और जब पकड़ा है तो वहाँ से उन्होंने 15 पुलिस ने वो हैंड ओवर कर दिया। कार ख़ास हैं कोई SHO साहब के, कोई 3-4 लड़के मोटरसाइकिलों पर आए हैं वहाँ मौके पर, तो उन्होंने उसको यकीनन जब उनको रोका, गिरफ्तार किया, पकड़ा, तो उनसे कुछ बरामद भी हुआ? जी बकौल उनके फ़ारूक साहब के, पुलिस के नहीं फ़ारूक साहब जिन्होंने 15 पे कॉल की थी, वो कहते हैं कि जब मैंने हमाद को मतलब ऐसे जफ़ी डाल के पकड़ा तो मुझे महसूस हुआ कि इसने नेफे में कुछ लगाया हुआ है। अच्छा। तो मैं समझा कि शायद पिस्तौल है, लेकिन जब तलाशी ली तो एक नीला शापर निकला जिसमें मुझे नहीं पता क्या था। ये फ़ारूक साहब एतराफ़ करते हैं कि मुझे नहीं पता उसमें क्या था। ठीक है। वो उसी तरह पकड़ के उन्होंने थाना हरबंसपुरा भिजवा दिया। वो 4 बंदे उसको ले गए। बाद में पता लगा कि जी यूसुफ को उन्होंने छोड़ दिया। यूसुफ का बड़ा भाई जो है वो आदिल नाम है, वो हाई कोर्ट में काम करता है। वो अपने सोर्सेज इस्तेमाल करके अपने भाई को छुड़ा के ले गया और मेरे बेटे के ऊपर उन्होंने 2 दिन के बाद FIR काटी, जबकि उसको 13 या 14 को गिरफ्तार किया हुआ। अच्छा ये बताएं कि फ़ारूक साहब जिन्होंने आपके बेटे को पकड़ा और उन्होंने महसूस किया कि पिस्तौल है, बाद में मंशियात निकली बकौल उनके, FIR जो हुई है वो तो पुलिस की मुद्दत में हुई? जी पुलिस की मुद्दत। और वकूआ कुछ और है? वकूआ कुछ और है जी। वो उन्होंने, आपको बता रहा हूँ कि उन्होंने तो ये आपने जो इन्वेस्टिगेशन पुलिस है उनको ये बताया कि मुकदमा पुलिस की मुद्दत में दर्ज होता है और उसमें जो लिखा गया है कि हाथ देखा गया खड़ा हुआ था, पैदल फरोख्त कर रहा था, और वही एक इलेक्ट्रिक, जो पुलिस कहती है वो कहती है जी कि मुखबर की इतला पे हमने उसको, वो सारे मुखबर, लेकिन वाकया कुछ और है। वाकया फ़ारूक साहब ने उसको अरेस्ट करवाया है। इसका मतलब है कि फ़ारूक साहब ने आपके बेटे को इन्वॉल्व किया? जी बिल्कुल। फ़ारूक की वजह वही है कि उनका बेटा जो है वो भी अडिक्ट है। अच्छा। उनके साथ बैठ के पीता है। और वो यूसुफ जो लड़का जिसको छोड़ दिया वो भी उनका दोस्त है। फ़ारूक साहब ने कभी आपको इससे पहले आगे शिकायत की हो कि आप अपने बेटे को रोकें? मैं उस दिन फ़ारूक साहब को मैंने पहली दफ़ा देखा है जब DSP वहीद साहब के पास हम लोग पेश हुए हैं, क्योंकि DIE ऑपरेशन ने वो इंक्वायरी उनको मार की थी, उन्होंने सबको बुलाया हुआ था। मैं पहली दफ़ा उनसे मिला हूँ। वहाँ पे उन्होंने क्या मौक़िफ़ इख्तियार किया? यही उन्होंने कहा जी मैंने इसको पकड़ा है, पकड़वाया है, 15 पे पुलिस पे कॉल की है, पुलिस आई है, तो पुलिस ने इस तरह उसको पकड़ा। मियां साहब आपका बेटा पढ़ा लिखा है? हाफिज़ कुरान है जी, 8वीं 10वीं ने उसने पास नहीं की। अच्छा, बस वो काम में पड़ गया। कुरान पाक हाँ जी, कुरान पाक का हाफिज़ है, हिफ्ज़ किया। ठीक है, हिफ्ज़ किया हुआ है। अच्छा ये बताएं कि इससे पहले उसके ऊपर कितने मुकदमे? कोई मुकदमा नहीं है सर, कोई रिकॉर्ड नहीं है किसी किस्म का भी इस तरह का, कोई अपना कोई नशे का या कोई मंशियात का, कोई और किसी जुर्म का? नहीं सर, नहीं।
وہ ایکسیڈنٹ کا ایک ہے، اس سے ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا گاڑی. یہ تو چلے وہ مطلب 9C یا 9B ایسی کوئی FIR اس سے پہلے اب تو ریکارڈ بن گیا. اب تو ریکارڈ پولیس نے بنا دیا سر. اچھا آپ اس کے لیے آپ کو جیسے آپ بتا رہے ہیں کہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی اور پولیس نے اپنی وہ اعداد و شمار کو پورا کرنے کے لیے یہ پرچہ دے دیا، FIR دے دی اور کسی کے کہنے پہ دی جس طرح آپ نے بتایا، تو آپ کہیں جاتے DIG صاحب کے پاس؟ سر میں 3 درخواستیں میری پروسیس ہوئی ہیں. پہلی درخواست DIG آپریشن صاحب کو دی تھی کہ ان کو یہ اسی لیے دی تھی کہ جی یہ آپریشن والوں کی غلطی ہے تو وہ اپنی غلطی ٹھیک کریں. وہاں سے انہوں نے پہلے تو میرے ساتھ بڑے پولائٹلی اور بڑی مری بات بھی سنی، میرے ساتھ ڈسکس بھی کیا. انہوں نے چیز ایکسیپٹ کی میرے ساتھ بات کر کے کہ واقعی پولیس بعض وقت زیادتی کر جاتی ہے صرف اپنا ٹارگٹ پورا کرنے کے لیے، تو میں اس کیس کو خود دیکھوں گا. جب انہوں نے کہا میں خود دیکھوں گا، میں خود سنوں گا، تو پھر وہ دوسرے SSP صاحب کے پاس گیا. انہوں نے نہیں سنا، میں دوبارہ چلا گیا. انہوں نے کہا میں خود سنوں گا. تو انہوں نے پھر آپ DIG آپریشن صاحب کا ذکر جی ان کے پاس آپ گئے؟ میں خود گیا جی، ان سے ملے، انہوں نے آپ کی بات تسلی سے سنی؟ پہلے دن انہوں نے جب ملاقات ہوئی تو بڑی تسلی سے سنی اور انہوں نے کہا جی یہ کیس میں خود دیکھوں گا اور سنوں گا. ٹھیک ہے. لیکن 2 دن میں متواتر جاتا رہا، وہ کہیں چھٹی چلے گئی یا کسی کام کے سلسلے میں ان سے ملاقات نہیں ہو سکی. چوتھے دن لازمی ان کو بتایا ہوگا کہ جی یہ بندہ روز آ جاتا ہے. اس دن انہوں نے تھوڑا سا ناراضگی شو کی، جی آپ روز آ جاتے ہیں. میں نے ان کو ریکویسٹ میں بتایا، میں نے کہا سر یہ تو آپ نے مجھے کہا تھا کہ ابھی میں خود سنوں گا، تو میں تو اس سلسلے میں حاضر ہو رہا ہوں. مجھے بتا دیں آپ نے کب سننا ہے، مجھے اس دن بلوا لیں. بس ٹھیک ہے آپ جائیں، ہم بلوا لیں گے آپ کو. اس کے بعد انہوں نے وہ مارک کر دی کہ وہ ڈپٹی اپنا جو DSP ہیں وحید اسحاق صاحب، ان کو مارک کی ہے. ان کے بندوں نے ASI وغیرہ نے بلا کے پہلے بیان وغیرہ ریکارڈ کیے ہیں. پھر بیان ریکارڈ کر کے جب وحید صاحب کا پیش ہوئے ہیں تو سب نے اپنا اپنا موقف بتایا. تو میں نے جب ان کو بتایا کہ جی یہ سلسلہ اس طرح کا ہے، تو اس نے کہا جی ہم خود دیکھ لیں گے، لیکن آپ کا جو ریمیڈی ہے وہ ہے انویسٹیگیشن میں آپ جائیں، وہاں درخواست دیں تفتیش چینج کرنے کے لیے. تو میں نے ان کو کہا سر آپ کیا کریں؟ انہوں نے کہا جی ہم اپنا کرتے رہیں گے. انہوں نے وہاں اس یوسف کا ذکر آیا، انہوں نے پولیس والوں سے پوچھا کہ بھائی یوسف کو کس نے چھوڑا کس نے اس کو، یوسف کو. تو وہاں پولیس والوں کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. وہ پوچھتے رہے کہ SHO نے چھوڑا ہے، 15 والوں نے چھوڑا ہے، اور وہ 4 بندے کون تھے، ان کے بیان کدھر ہیں. انہوں نے پابند کیا وحید اسحاق صاحب نے کہ جی آپ یہ شام کو 4:30 اپنے بندوں کو کہ 4:30 بجے تک ان 4 بندوں کا بیان لائیں، اور SHO صاحب کا جو ہے وہ بیان لائیں، یا ان کو SHO صاحب کو کہیں خود آ کے مجھے بتائیں. ہمیں انہوں نے کہا جی آپ جائیں. میں نے کہا جی ہمیں کس ہم بتا دیں گے آپ کو. میں نے واپس آ کے CCPO صاحب کو درخواست دی. CCPO صاحب ملے ہی نہیں، بس انہوں نے درخواست اندر ہی منگا کے وہ مارک کر دی. ملاقات انکوائری مارک کر دی ہوگی، تو انکوائری مارک کر دی جی SP کینٹ کو. SP کینٹ انویسٹیگیشن جی، وہ میڈم ہے. ان کے پاس جب میں پیش ہوا تو انہوں نے بھی پولیس والوں کو بلایا ہوا تھا، انہوں نے بھی میری کوئی بات نہیں سنی. میں نے ان کو بتایا، میں نے کہا جی موقع پر کوئی چیز اس کے پاس لڑکے سے نہیں نکلی، وہ کہتی وہ ہم نکال لیں گے، ہم وہ بعد میں نکالتے ہیں، موقع پہ نہیں نکلتے. مطلب اس طرح کا ان کا لہجہ تھا. تو میں نے کہا جی ہمیں کچھ بتائیں، ہم بتا دیں گے آپ کو، آپ جائیں. انہوں نے بھی اس طرح کر کے مجھے بھیج دیا. اب درخواست دی ہوئی ہے DIG انویسٹیگیشن صاحب کو، اب وہ دیکھیں کب لگتی ہے. وہ ان کے پاس پیش ہونے کے لیے درخواست جمع کروا دی ہے، اور وہ منگل کو بورڈ بیٹھتا ہے، شاید منگل کو کال کر لیں. وہ آپ نے تبدیلی تفتیش کے لیے جی اب دوبارہ انہیں درخواست دی. اچھا تبدیلی تفتیش کے لیے تو تب ہوتا ہے کہ جب آپ کی تفتیش ٹھیک نہ ہو رہی ہو. آپ کہہ رہے ہیں کہ پولیس نے آپ کا جو بیٹا ہے وہ بلا وجہ ملوث کیا منشیات فروخت کرنے کے الزام میں، وہ آپریشن نے کر دیا، آپ نے DIG آپریشن کو درخواست دے دی. تو اب انویسٹیگیشن جو ہے وہ ہربنس پورا انویسٹیگیشن پولیس جو ہے وہ تفتیش بھی ٹھیک نہیں کر رہی. نہیں سر، تفتیش تو انہوں نے کی ہی نہیں. انہوں نے تو پکڑ کے جو پلاننگ تھی اس کے تحت اس کو بچے کو جیل بھیج دیا. میں نے ان سے ریکویسٹ کی، مطلب میڈم SP کو بھی، جی یہ جن لوگوں نے پکڑا یہ قرآن پہ حلف دے دیں کہ جی ہم نے اس سے اتنی نکلی ہے چرس اسے، تو میں وڈرا ہو جاؤں گا، میں اپنے بیٹے کی ضمانت بھی نہیں کراؤں گا. یا میرے سے حلف لے لیں، میں بتاتا ہوں کہ جی میرے بیٹے کے پاس سے یہ چرس نہیں نکلی، 1 گرام بھی چرس نہیں تھی اس کے پاس. کیونکہ اس بچے نے آپ کا آئس کا استعمال کرتا ہے. کہیں مجھے ابھی پتہ لگا جی وہ کرتا ہے، یہ نہیں دوستوں کے ساتھ. اور اسی چکر میں وہ عمر کے والد نے، فاروق صاحب نے، کہ جی میرے بیٹے کو اس نے حماد نے خراب کیا ہے، یہ لا کے دیتا ہے اور وہ تب پیتے ہیں. تو اسی چکر میں انہوں نے پولیس والوں کے ساتھ ساز باز کر کے وہ کو پیسے ویسے دیے ہیں، جو ہمیں پتہ لگا ہے وہ کو پیسے ویسے دیے ہیں پولیس والوں کو، دے کے انہوں نے اس کو اندر بند کروا دیا.
ٹھیک ہو یہ گیا. اتنا سا سلسلہ ہے. اور میں نے ان کو پولیس والوں کو ہر جگہ کہا جی مجھے قرآن پہ حلف دے دیں یہ جنہوں نے پکڑا کہ ہاں جی ہم نے اس کو پکڑا ہے اور اس سے اتنی نکلی ہے, لیکن اس طرف وہ آتے ہی نہیں ہے. وہ جی ہمارے پاس ریکارڈ ہے, ہمارے پاس ثبوت ہے, حالانکہ اس کا پریویس کوئی ریکارڈ نہیں ہے میرے بیٹے کا اس طرح کا پولیس میں. ٹھیک ہے. اچھا, اب آپ کچھ جو سینئر افسران ہیں ان کے پاس بھی گئے ہیں, لگتا ہے کہ انصاف ہو جائے گا؟ ہو سکتا ہے آپ کو نہ پتہ ہو کہ آپ کا بیٹا منشیات فروخت بھی کرتا ہو. نہیں سر, اس چیز پہ تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں قسم نہیں دے سکتا, لیکن بات یہ ہے کہ جو ایف آئی آر کے مطابق انہوں نے جو چرس ڈالی ہے وہ تو اس کے پاس نہیں تھی. ایف آئی آر تو پھر جھوٹی ہو گئی نا سر. بالکل ٹھیک ہے. سلسلہ تو یہ ہے کہ میرا موقف یہی ہے, یا مجھ سے حلف لے لیں, میں دے دیتا ہوں کہ میرے بیٹے کے پاس چرس نہیں تھی. آپ کی ملاقات ہوئی بیٹے سے؟ نہیں, میرا چھوٹا بیٹا جاتا ہے جی ہر ہفتے ملنے کے لیے, میں تو نہیں جاتا, میں زیادہ چل نہیں سکتا. آپ کا بیٹا کیا کہتا ہے؟ اس نے حلفاً بتایا ہے, اپنے بچے کی قسم کھا کے بتایا کہ میرے پاس چرس کا 1 گرام بھی نہیں تھا. اچھا, ہاں جی. تو انہوں نے 1300 گرام 1360 گرام اس کے اوپر چرس ڈالی ہے, جو کہ یہ فاروق صاحب نے ڈلوائی ہے. ٹھیک ہے. تو صرف اپنے بیٹے کی وجہ سے؟ ہاں جی. کہ میرا چاہتے ہیں کچھ پولیس حکام کو؟ سر میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ یہ سلسلہ سسٹم جو ہے اس کو ٹھیک کریں. بے گناہ لوگوں کو یہ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن صاحب نے خود ایکسیپٹ کیا کہ بے گناہ لوگوں کو صرف ٹارگٹ کے چکر میں جو ہے وہ ہمارے پولیس والے پکڑ لیتے ہیں. اور میں نے سی سی پی او صاحب کو بھی بتایا تھا کہ جی اس طرح نہیں ہونا چاہیے. یہ ڈی آئی جی صاحب کے الفاظ ہیں. میں تو یہی کہنا چاہتا ہوں کہ سر کسی کے ساتھ مطلب گناہ نہ کریں اتنا بڑا کہ اس کا ریکارڈ, اس کی عاقبت ہی خراب کر دی آپ لوگوں نے اتنا بڑا پرچہ ڈال کے. میری تو یہی ریکویسٹ ہے کہ اس چیز کا پراپر حلف دے دیں مجھے پولیس والے, قرآن پہ ہاتھ رکھ کے کہہ دیں کہ جی ہم نے یہ چرس پکڑی ہے, اس سے نکلی ہے. میرا تو یہی گزارش ہے, عرض ہے کہ جی یہ جھوٹا پرچہ ہے, اس کو خارج کریں, مہربانی کریں, انصاف کریں. اور میں کیا کہہ سکتا ہوں سر. وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں انہوں نے منشیات کے خلاف سخت کریک ڈاؤن کرنے کا اعلان بھی کر رکھا ہے اور احکامات بھی دے رکھے ہیں پولیس کو, اور پولیس جو ہے وہ کریک ڈاؤن بھی کر رہی ہے. بہت قسم کی کارروائیاں جو ہیں وہ سامنے آتی ہیں, لیکن ایک طرف ہمیں شکایت یہ بھی لوگوں سے موصول ہوتی ہے کہ پنجاب پولیس یا لاہور پولیس جو ہے وہ زیادہ منشیات فروخت کرنے کے ملزمان پکڑنے کا دعویٰ کرنے کی غرض سے ایسے لوگوں کے اوپر مبینہ طور پر جھوٹے مقدمات درج کر رہی ہے جو منشیات کا استعمال کرتے, اور ان کو ملوث کر دیا جاتا ہے مبینہ طور پر کہ وہ منشیات فروخت بھی کرتے ہیں. 9C کی ایف آئی آر تقریباً ایک اطلاعات کے مطابق تقریباً 50 سے زائد ایسی ایف آئی آر ہوں گی جو ڈی آئی جی انویسٹیگیشن نے خارج بھی کروائی ہیں. پچھلے دنوں ایسی بھی شکایت ہمیں موصول ہوئی کہ جس میں کوئی لین دین کا معاملہ بھی ہے تو اس کے اوپر بھی ایسی ایف آئی آر درج کر دی گئی 9C کی, پھر بعد میں وہ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن کے حکم پر خارج بھی کی گئی. پھر اس سے پہلے پولیس جو ہے وہ اپنی ذاتی رنجش رکھنے کی وجہ سے ایسے معصوم لوگوں کو بھی اس 9C کے مقدمے میں ملوث کرتی رہی, جس کی انکوائری ہوئی, پھر پولیس اہلکاروں کے خلاف ایکشن بھی لیا گیا, پھر اسے ملزم کو جو 9C کا ملزم تھا اس کو بے گناہ کر کے جیل سے بھی رہائی ملی. بہت سارے ایسے کیسز زیادہ تر سامنے اب آ رہے ہیں جس میں 9C کی ایف آئی آریں جو ہیں وہ جھوٹی ثابت ہو رہی ہیں, اور ثابت ہونے کا مقصد اور مطلب یہی نکلتا ہے کہ جو تعداد بڑھانے کے لیے لاہور پولیس اس طرح کی ایف آئی آریں 9C کی درج کرتی ہے. نصیر کمبو صاحب ہیں جی ہمارے ساتھ, قانونی ماہر ہیں, اور ان سے قانونی رائے لیتے ہیں. جو ہربنسپورہ میں ایک منشیات کا استعمال کرنے والے شخص پر منشیات فروخت کرنے کا مقدمہ درج کر لیا گیا, یعنی کہ 9C کی ایف آئی آر جو ہے وہ درج کر لی گئی ہے. کمبو صاحب آپ کا بہت شکریہ. کمبو صاحب اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جو 9C کی ایف آئی آر ہے بلکہ زیادہ تر وہ پولیس کی مدعیت میں درج ہوتی ہیں, اور جو پولیس کی مدعیت میں درج ہونے والی ایف آئی آر ہیں ایسا نہیں ہے کہ تمام کی تمام غلط ہوتی ہیں یا جھوٹی ہوتی ہیں. اس میں ایسی بہت ساری ایف آئی آر ہمارے سامنے بھی آتی ہیں جو
کوئی نہ کوئی اس میں پولیس کی نیگلیجنسی یا پولیس کی کوئی نہ کوئی اس میں لالچ جو ہے وہ دکھائی دیتی ہے. تو جو ہربنس پورہ میں ایک شخص منشیات کا استعمال کرتا ہے، جو گھر والے بھی اس کے پریشان ہوتے ہیں کہ ان کا بیٹا، ان کا بھائی، کسی کا شوہر، تو وہ منشیات کا استعمال کرتا ہے اور پولیس جو ہے وہ ایف آئی آر درج کر دیتی ہے 9C کی کہ یہ منشیات فروخت کرتا ہے. لیکن قانون اور قانون کے محافظ جو ہیں ایسے شخص پر جس پر جھوٹی ایف آئی آر درج ہو، مبینہ طور پہ اس کو انصاف فراہم نہیں کر پاتے. تو کیا قانون اس میں عدالتیں کتنی مددگار ثابت ہو سکتی ہیں، اور قانون کیا کہتا ہے کہ کسی پہ بھی پولیس یا کوئی بھی ایف آئی آر 9C کی دے سکتا ہے پولیس اہلکار یا پولیس آفیسر؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. شیخ صاحب، یہ ہمارے معاشرے میں انفیکٹ یہ بہت بڑی شکایت ہے پولیس سے یا دیگر لا انفورسمنٹ ایجنسی سے کہ لوگ جو ہے وہ اس طاقت کو جو کہ لوگوں کو پروٹیکشن دینے کے لیے، یہ معاشرے میں امن و امان قائم رکھنے کے لیے یہ جو ایجنسیز بشمول پولیس جو ہے ان کو اختیارات دیے جاتے ہیں، لیکن یہ ان کو مس یوز کرتے ہیں. اور اسی طرح یہ جو منشیات کے معاملات ہوتے ہیں اس میں کنٹرول آف نارکوٹکس سبسٹنس ایکٹ 1997 جو ہے اس کے تحت معاملات ہوتے ہیں. تو اس میں یوزلی جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ جب پولیس ریڈ کرتی ہے اور پولیس انہوں نے ایک سٹیریو ٹائپ، ہر ایف آئی آر کی کہانی ہوتی ہے کہ ہم جی ایک ریڈنگ پارٹی تشکیل دے کے فلاں جگہ پہ موجود تھے، مخبر خاص نے اطلاع دی تو ہم پہنچے تو اس کے ہاتھ میں نیلا شاپر تھا تو اس میں سے اتنی برآمد ہوئی. یہ ایک سٹیریو ٹائپ سٹوری ہے. 99.9% ایف آئی آر میں یہی سٹوری ہوتی ہے. کوئی بھی مبینہ پولیس مقابلہ تھا تو ایک ہی طرح کا ہوتا ہے. تو یہ بھی اسی طرح کی ہوتی ہے. تو اس میں ریسنٹ میں ججمنٹ پڑھ رہا تھا مسٹر جسٹس طارق سلیم شیخ صاحب کی، جس میں انہوں نے ایک منشیات کی ایف آئی آر تھی جس پہ ایک خاتون پہ ایف آئی آر دی گئی تھی، اور بیسیکلی اس خاتون کی جو فیملی تھی، اس کے بھائی جو تھے، ان کا پولیس کے ساتھ پہلے گرج تھا اور پولیس کے خلاف انہوں نے جو ہے وہ اپلیکیشنیں دی ہوئی تھی، اور اس کی بنا پہ انہوں نے بعد میں جو ہے اس کی ساری فیملی اٹھا لی اور ایک خاتون تو اس پہ ایف آئی آر دے دی. تو جس کی بابت اس کی بیل پٹیشن ڈیسائیڈ کرتے ہوئے جسٹس طارق سلیم شیخ نے بہت زیادہ چیزیں جو تھی اس میں نے جو ہے اضافی نوٹ کے طور پہ لکھی اور اتھارٹیز کو اور محکموں کو اور حکومت پنجاب کو یہ ڈائریکشن دی کہ اس ججمنٹ کو سرکولیٹ کرے. اس میں یہی لکھا تھا کہ پولیس جو ہے جب منشیات کے معاملات میں کوئی ایف آئی آر دیتی ہے یا کوئی ریکوری پروسیڈنگ کرتی ہے یا ملزمان پکڑتی ہے یا جو ہے جن کے سامنے وہ پروسیڈنگ کرتی ہے، تو اس سب کو جو ہے وہ ان کے پاس موبائل کیمراز تو ہوتے ہیں، موبائل فون ہر ایک کے پاس ہوتا ہے، تو اس کی ویڈیو فوٹیجز بنائیں تاکہ ساری پروسیڈنگ جو ہے وہ ٹرانسپیرنٹ لگے. کیونکہ ہر شہری کا فنڈامنٹل رائٹ ہے جو اس پہ الزام ہے، تو اس پہ جو الزام ہے وہ الزام لگانا مقصد نہیں ہے. پری پلانٹ جو ہے وہ تھانے میں بیٹھ کے پلانٹڈ ریکوریاں آپ کو پتہ ڈال دی جاتی ہیں. تو اس کے لیے عدالت نے فرمایا ہے کہ ٹرانسپیرنسی اور فیئر ٹرائل کا جو اصول ہے اس کو مدنظر رکھتے ہوئے موقع پہ پولیس جو ہے وہ جو سسپیکٹ ہوتا ہے جس سے منشیات برآمد ہوئی ہے، جن گواہان کے سامنے ہوئی ہے، کون کون سے پولیس اہلکاران جو ہے موقع پہ موجود تھے، اس ساری پروسیڈنگ کو جو ویڈیو اور آڈیو کی صورت میں اس کو محفوظ کرے، اس کو شہادت کا حصہ بنائیں، یہاں تک کہ جب عدالت میں بیل سٹیج پہ بھی وہ ریکوری پروسیڈنگ کی ساری ویڈیو جو ہے وہ عدالت میں پیش کی جائے. تو اب ہوتا کیا ہے، پیچھے آپ دیکھیں کہ رانا ثناءاللہ کیس دیکھیں وہ کتنا بڑا سیاسی کیس تھا کہ اس میں بھی یہی تھا کہ ان کو پکڑا گیا، پکڑنے کے بعد ان کو گاڑی میں بٹھایا تو وہ تھانے لے گئے اور کہا یہی گیا ایف آئی آر میں کہ جی ان کو یہاں سے پکڑا، یہاں سے اتنی برآمد ہوئی، لیکن وہ سیف سٹی کے کیمرہ سے پتہ چلا کہ ان کو جو ہے وہ وہاں سے پکڑا گیا ہے، لیکن یہ ساری پروسیڈنگ جو ہے وہاں موقع پہ نہیں ہوئی ہے. تو اس کی بنا پہ ان کی جو ایف آئی آر خارج ہوئی وہ بری ہوئے اور اسی بات پہ ان کی ضمانت ہوئی. تو میں سمجھتا ہوں یہ پولیس کا وتیرہ ہے کہ وہ کسی سے پیسے لے کے، ان کا اپنا ذاتی گرج بھی کسی کے ساتھ ہو سکتا ہے یا کسی پرائیویٹ کا گرج ہوتا ہے اور اس
کو पैसे लेके और अपने नंबर बनाने के लिए, अपनी जो मुकर्ररा एक एफिशिएंसी दिखाने के लिए, पर्चे काटने के लिए कि हमने इतने मंशियात फरोश पकड़ लिए, इस तरह के FIR दे देते हैं और ये बहुत गलत है। और ये मैं समझता हूँ कि जिस तरह ये स्टोरी है, इसमें उसको पकड़ा 3 दिन पहले और इनका इल्ज़ाम है कि एक शख्स है जो कि उसका बेटा जो था इनके साथ आइस वगैरह पीता था, उसको गरज था कि इसने मेरे बेटे को इस नशे पे लगाया है, तो उसने जो पुलिस से मैनेज करके इनकी स्टोरी के मुताबिक उस पर FIR दिलवा दी है और 13 तारीख को 15 पे कॉल करके उनको पकड़वाया जाता है और 3 दिन उसको हब्से बेजा में रखा जाता है और उसके बाद 16 तारीख को उस पर ये 1380-60 ग्राम का FIR दे दी जाती है, जो मैं समझता हूँ ये बिल्कुल प्लांटेड हुआ है। मैं समझता हूँ कि देखें, माशरे में जो मंशियात का नशा करते हैं, मैं समझता हूँ ऐसे लोगों को जो है वो रिहैबिलिटेशन की तरफ लाना चाहिए, ना कि आप उन पे जो है वो FIR दे के उन पे 1.5 किलो या 1.25 किलो चर्च डाल दें और वो मुस्तकबिल में आप उनको मुस्तकिल जो है वो मंशियात फरोख्त बना यहाँ दें। पे एक चीज़ बताइएगा कि अक्सर ये देखने में आता है, जो पुलिस मुकदमात भी दर्ज करती है, जो मंशियात का इस्तेमाल करने वाले लोग होते हैं वो अक्सर मंशियात फ़रोख्त भी करते हैं। तो मुमकिन है कि इस केस में भी कुछ इस तरह का हो कि जो मंशियात का इस्तेमाल करता था नौजवान, वो कहीं फ़रोख्त भी करता हो। पहले चूँकि उसका रिकॉर्ड नहीं है बिल्कुल, तो अब तो 9C का उसका रिकॉर्ड बन गया। इस पे क्या कहें? देखिए, इसमें आपकी बात में हकीकत है, लेकिन इस केस के जो फैक्ट्स हैं ना, मैंने क्योंकि ये केस महरूज़ किया है कि इसमें उनके जो वालिद साहब हैं, जिस पे इल्ज़ाम है, जिस पे FIR हुई है, उसके बाप ने अब तक जो है मुख्तलिफ पुलिस ऑफिशियल्स को दरख्वास्तें दी हैं, जिसमें DIG ऑपरेशन को दरख्वास्त दी है कि जो वो बात कह रहे हैं कि मैं हलफ देने के लिए तैयार हूँ, मेरे बेटे से कोई मंशियात बरामद नहीं हुई, वो कह रहे हैं कि मेरे बेटे को फ़ारूक नामी शख्स जो है, अगर उसने मुलव्वस किया है इस गरज पे कि उसका बेटा जो है वो समझता है कि उस पर उसको नशे पे लगाया है, तो इन सारी बातों की, या वो कहते हैं कि फ़लाँ पुलिस वालों ने पकड़ा, 15 पे कॉल पे पकड़वाया गया और 16 तारीख को FIR दी है, 13 तारीख को पकड़ा गया। तो अगर इनकी दरख्वास्तें DIG ऑपरेशन के सामने पेंडिंग हैं, इनकी दरख्वास्त जो है वो DIG इन्वेस्टिगेशन के सामने पेंडिंग है, या इनकी दरख्वास्त CCPO लाहौर के सामने पेंडिंग है, तो मैं समझता हूँ कि इन दरख्वास्तों पर प्रॉपर इंक्वायरी होनी चाहिए और इन पे जो है वो वाकई ही अगर पुलिस मुलव्वस है या किसी ने पर्चा करवाया गया है तो इसको करार वाकई सजा देनी चाहिए और उन पुलिस वालों को नौकरियों से बर्खास्त करना चाहिए। मैं समझता हूँ कि जब इनकी दरख्वास्तें अरबाब इख्तियार के सामने ज़ेर समात हैं तो उन दरख्वास्तों का फ़ैसला करें, उन पे प्रॉपर इंक्वायरी करवाएं, इनका मौक़िफ़ सुने। देखिए, अगर ये चीख के कह रहे हैं कि मेरे बेटे पे मंशियात डाली गई है, देखें वो मान रहे हैं कि वो पीने की हद तक वो मान रहे हैं, लेकिन अगर वो कह रहे हैं कि मैं हल्फिया तौर पे कहता हूँ मेरी अपने बेटे से मैं मिल के आया हूँ, तो अब फिर इनकी बात में सदाकत है तो इसकी क्यों नहीं इंक्वायरी होनी चाहिए? अच्छा कमो साहब, 9C की जो FIR है, चाहे ये सच्ची है या नहीं सच्ची है, कितनी सज़ा है उसमें? देखिए, 9C तो मैं समझता हूँ 9C 1 किलो से ऊपर जो क्वांटिटी होती है ना, वो 9C होती है और उसमें जो है सज़ा जो है वो उम्र कैद और डेथ सेंटेंस होती है। ये 2 सज़ाएँ होती हैं, 10 साल से ज़्यादा ही सज़ा होती है दोनों में। तो मैं समझता हूँ, देखें, आपने अगर किसी पे 9C का पर्चा दे दिया और देखें इस पे बहुत ज़्यादा जो है अदालतों में केसेस आते हैं कि यूएली, क्योंकि इसमें मदई खुद पुलिस होती है, इसमें गवाहान पुलिस वाले होते हैं और इसमें जो है वो प्लांटेड मंसूबे जो है वो FIR जो है बहुत सारे 9C के FIR हैं। मैंने हाई कोर्ट में को मोर देन 100 9C की क्रिमिनल अपीलें की हैं, मुझे नहीं याद पड़ता कि किसी एक अपील में भी सज़ा मेंटेन रही हो। यही वजह है कि जो 9C के पर्चे होते हैं ना, इसमें अदालतें जो है मौके से रिकवरी होने से लेके लेबॉर्ट्री तक जाने तक सैंपल उसकी सेफ कस्टडी जो है ना, अदालत ने उसको मलहूज़ खातर रखना होता है कि कहीं पे सेफ कस्टडी तो शैटर नहीं ना हुई, कहीं पे जनाब रिकवरी विटनेस है, क्योंकि थाने में बैठ के ज़्यादा प्लांटेड वकूए होते हैं, जो रिकवरी विटनेसेस डाले होते हैं वो आके अदालत में शहादत गलत दे देते हैं। या उसके बाद ऐसा होता है कि
آپ جو موقع پہ جس نے استغاثہ لکھا وہ کیس پراپرٹی جو ہے وہ جا کے خود ہی دے دیتا ہے آئیو کو، اس کو محرر کو، حالانکہ قانون کہتا ہے کہ وہ آئیو کو دے اور آئیو جمع کرواتا ہے. تو وہ پروسیڈنگ یوزلی ایسا ہوتا ہے کہ وہ ساری استغاثہ لکھنے والے نے کی ہوتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کیسوں پہ نو ڈاؤٹ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں ان کا ویژن ہے کہ معاشرے سے منشیات کا خاتمہ کریں. بالکل وہ بہترین کام کر رہی ہیں، لیکن میری آپ کے پروگرام کے توسط سے یہ گزارش ہے کہ یہاں پہ پلانٹڈ منصوبے اور پلانٹڈ ریکوریاں پولیس کے لیے کوئی نہ کوئی جو ہے وہ ایسا معاملہ ہونا چاہیے کہ پولیس پہ اگر ثابت ہو جائے کہ پولیس نے یہ پلانٹڈ وقوع کیا ہے تو اس کو قرار واقعی اور عبرتناک سزا ہونی چاہیے. کیونکہ معاشرے میں آپ منشیات فروش، یہ بہت بڑا ہے کہ معاشرے میں جو منشیات فروش ہیں اس کی پشت پناہی خود پولیس کرتی ہے. تو یہاں پہ جن کی پشت پناہی کی جاتی ہے جو منشیات فروش ہیں ان کو تو کچھ کہا نہیں جاتا، لیکن اگر فرض کریں معاشرے میں کوئی منشیات استعمال کرتا ہے، میں سمجھتا ہوں وہ اس کی فیملی اور اس کے بچے یا بیوی وہ تو قابل ترس ہوتے ہیں، وہ بھی قابل ترس ہوتا ہے کہ اس کو ریہیبلیٹیشن کی طرف لے جانا چاہیے، اس کا علاج کرانا چاہیے، نہ کہ اس پہ آپ ایف آئی آر دے دیں 1.5 کلو کی تاکہ وہ آپ نے اس کو مجبور کر دیا کہ اب تو منشیات فروخت کرنے والا بن گیا ہے. تو لہذا دیکھیں ریاست میں جو ہے جو منشیات فروش ہیں، جو مافیاز ہیں، ان کا کلا کما ہونا چاہیے، لیکن جو ریاست کے شہری ہیں جن کی ریہیبلیٹیشن کی ضرورت ہے ان کو ریہیبلیٹیشن کی طرف لانا چاہیے، نہ کہ ان پہ ایفیشنسی شو کرنے کے لیے لوگوں سے پیسے لے کے جو ہے وہ رشوت ثانی لے کے کسی کے گراج پہ ان پہ ایف آئی آر دے کے ان کو منشیات فروش نہیں بنانا چاہیے. اور یہ بہت غلط ہے. اور منشیات فروش جیسے معاشرے کے لیے منشیات لعنت ہے، اسی طرح اگر کسی پہ جھوٹا پرچہ دیں گے اور اس کا ریکارڈ بنائیں گے اور وہ جو اس کی فیملی فیس کرتی ہے، اس کے بچے فیس کرتے ہیں، یہ بھی بہت بڑا سوال ہے. ٹھیک ہے. یہ تھے جی نصیر کمبو صاحب، جنہوں نے منشیات فروخت کرنے والے ملزم کو گرفتار کرنے کا طریقہ کار بھی بتایا کہ جب پولیس کسی منشیات فروخت کرنے والے ملزم کو گرفتار کرتی ہے اور اس پر ایف آئی آر درج کرتی ہے تو پھر عدالت کس طرح کے ثبوت مانگتی ہے، عدالت میں کس طرح کے ثبوت پولیس کو فراہم کرنے پڑتے ہیں، لیکن وہ بدقسمتی سے وہ والے ثبوت اور وہ والے شواہد نہیں ہوتے، جس کی وجہ سے کئی بے گناہ لوگ جو ہیں وہ اس اذیت سے اور اس جھوٹے مقدمات سے بچ بھی جاتے ہیں، آزاد بھی ہو جاتے ہیں. لیکن بہت سارے لوگ جو ایسا کام کرتے ہیں، واقعی منشیات فروخت کرتے ہیں، وہ بھی اس کی پلی میں ایسے ہی قوانین جو ایسے ہی شواہد جو مکمل نہیں ہوتے ہیں اس کی وجہ سے ان کو عدالتوں سے بھی ریلیف مل جاتا ہے. اور یقیناً عدالتیں اور عدالتی فیصلے اسی لیے ہوتے ہیں کہ پولیس جو بھی قانون کے مطابق کارروائی کرے اس کے تمام قواعد و ضوابط جو ہیں وہ پورے ہونے چاہیے. جس طرح سے انہوں نے ایک بہت بڑے جو ہے وہ منشیات برآمد کرنے والے ایک سیاسی کیس کا ذکر بھی کیا، اس میں بھی سی سی ٹی وی فوٹیج اور اس میں بھی موبائل پر بنائی جانے والی فوٹیج جو ہے وہ اس بات کو ثابت نہیں کر سکی تھی اور وہ کیس جو ہے وہ ختم ہو گیا. 9C کی ایف آئی آریں اسی وجہ سے، چاہے وہ کورٹ ہو چاہے وہ انویسٹیگیشن ہو، اگر ان کی مکمل معیاری طور پہ اور قانون کے مطابق انکوائری کی جائے اور قانون کے مطابق فیصلے کیے جائیں تو وہ جھوٹی ثابت ہوتی ہیں. اس کیس کے حوالے سے خاص کر ایک چیز یہ سامنے آئی ہے کہ جو لوگ منشیات کا استعمال کرتے ہیں، جو منشیات پیتے ہیں، منشیات کے عادی ہیں، ان کے لواحقین، ان کے گھر والے، ان کے خاندان والے ان سے پہلے ہی اس بات پر پریشان ہوتے ہیں کہ ایک تو ان کو اس علاج معالجے کی جو شکل میں بہت سارے ایسے سینٹرز یا بہت سارے ایسے ہاسپٹل ہی درکار نہیں ہوتے ہیں، پھر وہ منشیات کا استعمال کرتے کرتے اس دہش تک پہنچ جاتے ہیں کہ لوگ ان کو، ان کے خاندان والے ان کے حال پر ان کو چھوڑ دیتے ہیں. پھر منشیات کے حصول کے لیے، منشیات کے استعمال کے لیے وہ منشیات فروختی بھی کرنا شروع کر دیتے ہیں، منشیات بیچنا بھی شروع کر دیتے ہیں. پھر ان پہ پولیس جو ہے بڑی آسانی سے مقدمات درج کر لیتی ہے، ان کو 9C کی دفعات کے تحت درج ہونے والے مقدمات میں جیل بھجوا دیتی ہے. لیکن ہمارے پنجاب میں، بالخصوص ہمارے لاہور میں ابھی بھی بہت سارے ایسے علاقے ہیں اور یہ کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں، اور خاص کر پولیس کو یہ تمام علاقوں کا اور ان منشیات کے بڑے ڈیلرز کے بارے میں سب کچھ معلوم ہے کہ
لاہور میں کون سے علاقے میں، لاہور کے کون سے پولیس اسٹیشن کی حدود میں کون منشیات فروخت کرتا ہے، جس کا کاروبار یہ ہے. ان کی خواتین، ان کے خاندان کے بچے، ان کے خاندان کے تمام لوگ جو ہیں وہ منشیات بیچتے بھی ہیں، اور منشیات فروخت کرنے کے لیے ان کو جو بھی غرض کسی چاہے وہ محکمے کی ہو، کسی ڈپارٹمنٹ کی ہو، پولیس کی ہو، وہ پوری بھی کرتے ہیں. لاہور شہر آج بھی منشیات فروخت کرنے والوں سے پاک نہیں ہو سکا، اور یہ لاہور پولیس کی کارکردگی پر ایک بڑا سوالیہ نشان ہے. حکومت پنجاب کی جانب سے بہت بلند و باغ دعوے بھی کیے جاتے ہیں، اور ان بلند و باغ دعووں کے پیچھے صرف یہ دیکھا جاتا ہے کہ معصوم اور ناجائز مقدمات کی ایک لمبی فہرست جو ہے وہ نکلتی ہے. جو منشیات فروخت کرنے والے کاروبار میں ملوث رہنے والے لوگ ہیں وہ آج بھی منشیات فروخت کر رہے ہیں، آج بھی منشیات بیچ رہے ہیں، اور حکومت پنجاب اور خاص کر وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن کے مطابق جتنے دعوے پولیس کرتی ہے وہ اندرونی طور پر انتہائی کھوکھلے ہیں. اس میں کوئی ایسی چیز، کوئی ایسی حقیقت ہمیں نہیں ملتی کہ کسی بھی منشیات فروخت کرنے والا جو ایک ایسی بڑی شخصیت، ایسے بڑے نام جو لاہور میں اس لعنت کو لاتے ہیں، کالج اور یونیورسٹیوں میں آئس کا استعمال کرنے والے بچوں تک یہ نشہ جو ہے وہ پرووائڈ کرتے ہیں، ان کو کوئی نہیں پکڑتا، ان کو کوئی گرفتار ابھی تک نہیں کرتا، اور نہ ہی کوئی ایسے نام ہمارے سامنے آئے ہیں کہ ہم واقعی یہ کہہ سکیں کہ پولیس نے بہت بڑے بڑے منشیات فروخت کرنے والوں کو گرفتار کیا ہے. اور امید کرتے ہیں کہ جو حکومت پنجاب، خاص کر وزیر اعلیٰ پنجاب کی جو پالیسی ہے کہ اسٹوڈنٹس، نوجوان نسل جس میں اب لڑکیاں، بچیاں بھی شامل ہو گئی ہیں اس لعنت کو استعمال کرنے میں، اس کو ختم کرنے کے لیے پولیس اور دیگر فورسز جو ہے اپنا اہم کردار ادا کرے گی. یہ تھا آج کا جرم انجام. نئے پروگرام تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.